10 महीना है। और हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, रजब शहरी व शाबान शहरुल्लाह और रमज़ान शहर उम्मती। रजब मेरा महीना, इसमें मुझे महराज हुआ, और शाबान मेरे अल्लाह का महीना कि उसमें अल्लाह ताला अपने बजट जो है करते हैं और फरिश्तों के हवाले करते हैं 15वीं शाबान को। और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है, रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्मत के एजाज़ में रमज़ानुल मुबारक में जन्नत के सारे दरवाज़े खोल देते हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं, इज़ा दखल रमज़ान फुतिहत अबवाबुल जन्ना। अल्लाह उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एजाज़ में जो है रमज़ान शुरू होते ही जन्नत के 8 दरवाज़ों को जो है वाह कर देते हैं, खोल देते हैं। और फरमाया वग़ुल्लिकत अबवाब जहन्नम। अल्लाह उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एजाज़ में जहन्नम के सारे दरवाज़ों को बंद फरमा देते हैं। वसुलसिलत शयातीन, और शयातीन सरकशों को अल्लाह बेड़ियाँ डाल के समंदर की तहों में फेंक देते हैं ताकि वो मेरे महबूब की उम्मत को बहकाए ना। और फिर फरमाया रमज़ानुल मुबारक में जो उम्मत पहले काम करती थी, नफल आम पढ़ती थी, उसको नफलों का सवाब मिलता था। लेकिन रमज़ानुल मुबारक में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत और रहमत और सदक़े से उम्मत मुहम्मदिया को ये एजाज़ मिला कि ये 2 रकत नफल पड़ेगी तो अल्लाह ताला इसको फ़र्ज़ों के बकदर सवाब अता फरमाएंगे, और फ़र्ज़ नमाज को पढ़ेगी तो अल्लाह करीम इसको 70 गुना बढ़ाकर सवाब अता फरमाएंगे। रिवायत में आता है घर में नमाज पढ़ना एक नमाज का सवाब है, मस्जिद में बग़ैर जमात के पढ़ना 10 नमाज़ों का सवाब है, और जमात के साथ पढ़ना 27 गुना सवाब है। तो एक फ़र्ज़ जो नमाज जो है जमात के साथ पढ़ेगा तो 27 को 70 के साथ ज़रब देकर जो सवाब जो है अदद आते हैं, और जो जवाब मौसूल होता है वो एक नमाज पर उम्मत मुहम्मदिया के इस अजीम इंसान को मिल रहा है। और फिर फरमाया कि जो सुबह के वक्त सहरी के वक्त उम्मत मुहम्मदिया का फ़र्ज जो है खाना खाता है, खाना तो अपने पेट के लिए कि दिन को भूख ना लगे, लेकिन ये खाना अल्लाह को इतना महबूब होता है कि अल्लाह करीम अपने फरिश्तों की मजलिस को बर्पा जो है जमा कर जो है फरमा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलल मुतसहिरीन। अल्लाह और उसके फरिश्ते अपनी रहमत सारी खाने वालों पर छम छम बरसाते हैं। और फिर सारी के बाद जो है आदमी जो है सुबह की नमाज पढ़ता है तो उसको 70 गुना अल्लाह ताला बढ़ाकर सवाब अता फरमाते हैं। और फिर कुरान शरीफ पढ़ता है तो अल्लाह ताला खुश होते हैं। जनाब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला हमारे अइम्मा किराम में से 4थे नंबर के इमाम हैं, और बड़े जो है जो अल्लाह के वली थे, और अल्लाह ताला की उन पर बड़ी नवाज़तें 99 मरतबा हक़ ताला की उनको ख्वाब में ज़ियारत हुई है। और एक मरतबा जब ज़ियारत हुई तो जनाब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया, या अल्लाह मैं तेरा कुर्ब चाहता हूँ तो मुझे बताइए कि मैं तेरे करीब कैसे हूँ। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, अहमद कि मेरे करीब होना चाहता है तो तिलावत कुरान किया कर, तिलावत। तो फरमाया, या अल्लाह फ़हमिन औ बिला फ़हमिन, समझे हुए पढ़ूँ या सिर्फ अल्फाज पढ़ता रहूँ तब भी तेरे करीब का ज़रिया है। अल्लाह ने फरमाया, अहमद फ़हमिन औ बिला फ़हमिन, समझे हुए पढ़ या सिर्फ अल्फाज पढ़, जो है अल्फाज भी मेरे करीब करने का ज़रिया है। और जनाबे हैदर कर्रार अलीउल मुर्तज़ा और जो है उलूम के शहर के बाब और दरवाज़ा हैं, ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, सफ़र व हज़र में आपके साथ रहने वाले 21 रमज़ानुल मुबारक जिनकी शहादत है ये मुबारक है। और जो है कूफा की जामे मस्जिद की तरफ चलते हुए, नमाज की तरफ चलते हुए जनाबे हैदर कर्रार ने शहादत पाई है। वो फरमाते हैं कि जब मेरा जी चाहता है कि मैं अल्लाह से बातें करूं, अल्लाह मुझसे बातें करे, मैं अल्लाह से बातें करूं, तो मैं नमाज शुरू कर देता हूं। क्या करता हूं भाई? नमाज शुरू कर देता हूं कि इसमें मेरी बातें अल्लाह तक पहुंचती हैं। और जब मैं चाहता हूं कि अल्लाह मुझसे मीठी मीठी बातें करे तो मैं सहीफ़ा खोल कर कुरान शरीफ की तिलावत शुरू कर देता हूं।
اور فرمایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے پڑھا من قرأ حرفا من القرآن، جس نے قرآن پاک کا ایک حرف پڑھا فرمایا فلہ عشر حسنات، اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ فرمایا ولا اقول الف لام میم حرف، میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم قرآن کے شروع میں جو لفظ ہے یہ پورا حرف ہے، فرمایا بل الف حرف لام حرف میم حرف، بلکہ الف علیحدہ حرف ہے، میم علیحدہ حرف ہے اور لام علیحدہ حرف ہے۔ فرمایا جس نے پڑھا ایمان کے ساتھ اور اللہ کی کلام سمجھتے ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم، اس کو 30 نیکیاں مل گئیں۔ اس کو کتنی مل گئی بھائی؟ 30 نیکیاں مل گئی، اور رمضان المبارک میں پڑھا تو اس کو 70 گنا بڑھا کر جو ہے اس کا ان حروف کا ثواب عطا کیا جائے گا۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھتا ہے اور دن کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتا، یعنی اس کے معدے سے اٹھنے والی بدبو اور وہ منہ کی طرف سے آنے والی جو بھوک کی وجہ سے ہوتی ہے، فرمایا والحلوف فم الصائم اطیب من اللہ من ریح المسک، کہ وہ روزہ دار کی منہ کی بدبو اللہ کے ہاں مشک و عنبر سے زیادہ قیمتی ہے۔ اور فرمایا پھر جب انسان جو ہے افطاری کے وقت اللہ کے ہاں بیٹھتا ہے اور سامنے اللہ کے رزق پڑے ہوتے ہیں، اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ قبول فرماتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للصائم فرحتان، یہ روزہ دار کے لیے 2 فرحتیں، 2 خوشیاں ہیں۔ فرمایا ایس پہلی خوشی فرح عند الفطر، جب وہ روزہ افطار کرتا ہے اور اللہ کی مختلف انواع قسم کی جو ہے نعمتیں استعمال کرتا ہے تو اس کا جی خوش ہوتا ہے۔ اور دوسرا روزے دار کو فرمایا وفارح لکی ربا، اپنے رب سے ملاقات، یعنی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ روزے دار کو اپنی زیارت نصیب فرمائیں گے، فرمایا اس وقت روزہ دار خوش ہوگا۔ اور فرمایا جب روزہ دار روزہ افطار کرتا ہے تو اللہ کے فرشتے اس پر رحمت فرماتے ہیں، اور اگر کسی اور کا، حضور پاک نے فرمایا من فطر صائمن، کسی اور روزہ دار کا کسی نے روزہ افطار کرایا، فرمایا اس کو روزے دار کے بقدر ہی ثواب عطا کیا جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم میں تو اتنی استطاعت نہیں ہے کہ ایک روزہ دار کو جو ہے روزہ افطار کرا کے کھانا کھلا سکیں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا درائے رحمت جوش میں آیا۔ آپ نے فرمایا یہ فضیلت اس شخص کو بھی حاصل ہو جاتی ہے جو کھجور کے ایک دانے سے کسی روزے کا افطار کراتا ہے، اور شربت من الماء واللبن، یا جو لسی کے ایک گھونٹ یا پانی کے ایک گھونٹ سے کسی روزے دار کا روزہ افطار کراتا ہے، فرمایا یہ فضیلت اس کو بھی حاصل ہے، یہ فضیلت اس کو بھی حاصل ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رات کو اللہ کے سامنے کھڑا ہوا ایمان اور احتساب کے ساتھ، اس کے سارے پچھلے گناہ صغیرہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اور وہ رات کا کھڑا ہونا کیا ہے بھائی؟ 20 رکعت تراویح جو ہے، 20 رکعت کتنی؟ تراویح 20 رکعت، جو ہمارے جو ہے سلف صالحین سے، جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور پھر جناب ابو بکر صدیق سے، اور پھر جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، پھر اس پر امت کا اجماع ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ابی بن کعب کی قیادت میں قاری مقرر کیے، اور فرمایا آج کے بعد مسجد میں رمضان جب آئے گا 20 رکعت تراویح اور قرآن پاک جو اس میں پڑھا جائے گا، اور اس کے بعد سے آج تک صالحین سلف صالحین اولیاء کرام کا یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ جماعت کے ساتھ 20 رکعت تراویح، اور آج بھی الحمدللہ حرمین شریفین میں مکہ المکرمہ زاد اللہ شرفا و تعظیما، و مدینہ المنورہ زاد اللہ شرفا و تعظیما، مسجد الحرام میں اور مسجد نبوی شریف میں 20 رکعت تراویح شروع سے پڑھی آئی جا رہی ہے، اور امت اسی پر چلی جا رہی۔ اور فرمایا جو شخص جو ہے تراویح کی نماز پڑھتا ہے اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اور فرمایا ہر رکعت کے ہر سجدے میں، یہ صرف سجدے کی بات ہو رہی ہے، ہر رکعت کے ہر سجدے میں اللہ تعالیٰ ہر تراویح کے ہر سجدے میں جو ہے 6000 نیکی جو ہے اس پڑھنے والے کو عطا فرماتے ہیں۔ ہر رکعت، ہر تراویح کی ہر رکعت کے ہر سجدے میں اللہ 6000 نیکیاں عطا فرماتے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جو شخص جو ہے تراویح کی نماز پڑھتا ہے اور تراویح کے سجدے کرتا ہے تو ہر سجدے میں 1500 نیکی، اور اس تراویح پڑھنے والے
والے کے لیے اللہ جنت میں ایک کامل محل بنا دیتے ہیں، اور اس محل کے 60,000 دروازے ہوتے ہیں، اور ہر دروازے کے پیچھے ایک سرخ محل اللہ تعالیٰ اس تراویح پڑھنے کے لیے والے کے لیے اللہ تیار فرماتے ہیں۔ قیامت میں 20 رکعت تراویح پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ یہ اعزاز عطا فرماتے ہیں۔